بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. صحت مند رہنے کے سنہرے اصول: نمبر ایک، متوازن غذا کھائیں. نمبر دو، روزانہ 3 لیٹر پانی ضرور پئیں. نمبر تین، تمباکو نوشی سے پرہیز کریں. نمبر چار، اپنا وزن جسم کے مطابق برقرار رکھیں. نمبر پانچ، دماغی صحت کا خاص خیال رکھیں. نمبر چھ، اپنے آپ کو ڈپریشن سے بچائیں. پلیز اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل غوثیہ ٹی وی اوکے کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.